اب تک دلائل کی عقلی 25 کے قریب عقلی دلائل قائم ہو گئی ہے. اب دلیل نقل 3 دلیل عقلی نقلی ہے. پہلی دلیل حضرت نوح کے واقعے سے. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ, پڑھیے ان پر خبر نوح علیہ السلام کی. اذ قال لقومه, جب فرمایا اپنی قوم سے, یا قومی میری قوم, ان کان کبر علیکم مقامی, اگر گراں گزرتا ہے تم کو میرا مقام, مقام نبوت, مقام رسالت, یا یہ کہ میرا کھڑا ہونا, حضرت کھڑے ہو کے تقریر کرتے تھے. فتذکیری بآیات اللہ, اور جو میں نصیحت کرتا ہوں اللہ کی آیات سے. فعل اللہ توکلتو, بس اللہ پر میں نے بھروسہ کیا. فاجمعوا امرکم وشرکاءکم, اکٹھے کرو اپنی سازشیں اور اپنے معبود. ثم لا یکن امرکم علیکم غما, پھر نہ رہے تمہارا معاملہ تم پر پوشیدہ. ثم قضوا الی, پھر فیصلہ کرو میرے خلاف. ولا تنذروا, کوئی مہلت مت دو. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, پس اگر تم نے منہ موڑا. فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ, میں مانگتا نہیں تم سے کوئی اجرت. ان اجری الا علی اللہ, نہیں ہے میرا اجر مگر اللہ کے ہاں. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اور مجھے کہا گیا کہ ہو جاؤں تابعداروں میں سے. فَكَذَّبُوهُ, قوم نے حضرت کی تکذیب کی. فَنَجَّيْنَاهُ, بس ہم نے بچایا حضرت کو. وَمَن مَّعَهُ, جو ان کے ساتھ تھے. فِي الْفُلْكِ, کی کشتی میں. وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ, اور ہم نے ان کو کر دیا جانشین, یعنی ان کے بچے ہوئے لوگ دوسرے ہوئے کے جانشین میں. وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, غرق کر دیا ان لوگوں کو جنہوں نے تکذیب کی ہماری آیتوں کی. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين, دیکھتے رہے کیسے رہا انجام ڈرائے ہوئے لوگوں کا, جن کو ڈرایا گیا اور انہوں نے عبرت نہیں لی, ان کا انجام خراب ہے. ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم, پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد اور پیغمبر ان کی قوموں کے ہاں. فجاؤہم بالبینات, سب آئے تھے معجزات لے کر. فما كانوا ليؤمنوا, نہ تھے وہ لوگ ایمان لے آئے. بما كذبوا به من قبل, جس چیز کی تکذیب کر چکے تھے پہلے. كذلك نطبع على قلوب المعتدين, یوں ہم مہرے لگا دیتے ہیں حد سے بڑھنے والوں کے دلوں پر. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون الى فرعون وملئه, پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد حضرت موسیٰ و حضرت ہارون فرعون اس کے سرداروں کے ہاں. بے آیاتنا, معجزات دے کر. فاستکبروا, انہوں نے تکبر کیا. وکانوا قوما مجرمین, اور تھے وہ جرائم پیشہ لوگ. فلما جاءهم الحق من عندنا, جب آ گیا حق ان کے ہاں ہمارے ہاں سے. قالوا, فرعونیوں نے کہا. ان هذا لسحر مبين, بے شک یہ جادو ہے واضح. قال موسى, حضرت نے فرمایا. اتقولون للحق لما جاءكم سحر هذا, آیا بولتے ہو حق کو جبکہ وہ آ گیا کہ یہ جادو ہے. ولا يفلح الساحرون, کامیاب نہیں ہو سکتے جادوگر. جادوگر کا انجام بے عزتی کا ہے, نبی کا انجام عزت و جلال کا ہے. قالو, کہنے لگے. اجیتنا, آیا آپ ہمارے پاس. لتلفتنا, کہ منع کرے ہم کو. اما وجدنا علیہ آبانا, جس پر پایا ہم نے بڑوں کو. وتکون لکم الکبریاء فی الارض, اور ہو تمہاری مضبوطی زمین میں. تم روئے زمین کے بڑے بننا چاہتے ہو بزرگوں کے طریقے چھوڑوا کے. وما نحن لکما بمؤمنین, ہم نہیں ہیں تم دونوں پر ایمان لانے والے. یہ قوم نے جواب دیا. وقال فرعون, فرعون نے کہا. ایتونی بکل ساحر نعلیم, لے آؤ ہر جادوگر سمجھدار. فلما جا سحرا, جب جادوگر آئے. قال لهم موسى, حضرت نے ان سے فرمایا. القوا ما انتم ملقون, ڈالو جو تم ڈالتے ہو. فلما القوا, جب انہوں نے ڈالا. قال موسى, حضرت نے کہا. ما جئتم به السحر, یہ جو تم کر چکے ہو میرا جادو ہے. ان اللہ سیبطلہ,
بے شک اللہ اس کو ڈسمس کر دے گا ان اللہ لا يصلح عمل المفسدين بے شک اللہ چلنے نہیں دیتا فسادیوں کے کام کو وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ ثابت کر دے گا اللہ حق کو اپنے کلموں کے زور سے وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ